میرے عزیز ساتھیوں بہنوں نوجوانوں بزرگوں دیر اسماعیل خان اس صبح کے غیور عواموں اور لانگ مارچ کے ان غیور بلوچوں ماؤں بہنوں جنہوں نے اتنا سفر طے کر کے سب کو سلام پیش کرتے ہیں ساتھیوں جیسے کہ آپ کو معلوم ہے کہ ریاست پاکستان جب سے وجود میں آیا ہوا ہے یا ریاست پاکستان جو ان علاقوں پر پشتون اور بلوچ علاقوں پر انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے آج تک ان قوموں کو نہ جینے کا حق دیا نہ اس پاکستان کے شہریوں کو تسلیم کیا نہ ان کے وسائل میں ان کو مقام دیا آج بھی یہ لوگ مر رہے ہیں آج بھی یہ لوگ شہید ہو رہے ہیں آج بھی یہ لوگ لاپتہ ہو رہے ہیں لیکن ریاست پاکستان نے کاروبار بنایا ہوا ہے ان لوگوں کو خوفزدہ کرنے کے لیے ان قوموں کو ڈرانے کے لیے ان قوموں کو مزید خاموش کرنے کے لیے انہوں نے لاپتہ کبھی لاپتہ لوگوں کو کرتے ہیں کبھی ٹارگٹ کلنگ میں مارے جاتے ہیں میرے عزیز ساتھیوں آج ہمارا مشر منظور جو چمن سے غربت کے لیے جا رہے تھے اسی دہشت گرد ریاست نے ان پہ فائرنگ کی ان کے گاڑی کو 10 گولیاں لگی پھر ان کو چمن میں اریسٹ کیا گیا اور چمن سے اس کو اسلام آباد لے کے وہاں سی جی کے حوالے کیا گیا آج ہم اس ریاست کو دیکھ رہے ہیں کہ ان بلوچوں کو جو وہاں کونوں سے آ رہے ہیں کہیں نہ کہیں پہ رکاوٹ ان کے راستے میں ڈالا جاتا ہے میرے عزیز ساتھیوں جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ ریاست آخری حج گولیاں دے رہے ہیں ان کا سانس بند ہو رہا ہے یہ ریاست جو ان جنرلوں نے کاروبار بنایا ہوا ہے کبھی امریکہ سے ڈالر لیتے ہیں کبھی نیٹو کے ذریعے ڈالر لیتے ہیں اس ریاست نے دہشت گردی کو برقرار رکھنے کے لیے ان لوگوں کو خوفزدہ کرنا ان کے وسائل پہ قبضہ کرنا لوگوں کو لاپتہ کرنا اور لوگوں کی مسخ شدہ لاشیں پھینکنا یہ ریاست کا کاروبار بن چکا ہے آج ہم اس ریاست پہ واضح کرنا چاہتے ہیں اس ریاست کو بتانا چاہتے ہیں کہ آج پشتون بلوچ سرائیکی کشمیری گلگت بلتستانی اس خطے میں جتنے بھی محکوم قومیں رہتی ہیں ان پہ آپ نے بہت مظالم کیے آج یہ کرنل آج یہ جنرل جنہوں نے اس ریاست کو بیچنا شروع کر دیا ہے یہ ریاست کو بیچ رہے ہیں جہاں پہ سمگلی کے یہ ملوث ہے جہاں پہ دہشت گردی ہے یہ ملوث ہے آج میں واضح طور پر کرنا چاہتا ہوں کہ اس کیمپ کے اندر جتنے بھی بیٹھے ہوئے ہیں یہ سب سے بڑے دہشت گرد آج ہم اس کو واضح کہنا چاہتے ہیں کہ آپ لوگوں نے جو ان قوموں کے ساتھ کیا یہ کافی ہو چکا ہے مزید ان قوموں کو اس حد تک نہ لے آئے کہ وہ ایسا راستہ اختیار کرے کہ آج تو ہم برداشت کر رہے ہیں ہمارے بچے لاپتہ ہو رہے ہیں ہمارے بچوں کو مارا جا رہا ہے ہمارے بزرگوں کو مارا جا رہا ہے کل ایسا نہ ہو کہ یہ قوم متحد ہو کے جرافیہ تبدیل ہو کے آپ پہ ایسا قسم کا وار کرے کہ آپ تقریباً ہزاروں سال پیر نہیں اٹھو گے ہزاروں سال پیر آپ نہیں وہ کر سکو گے میرے عزیز ساتھیوں میں جتنا بھی یہ بلوچ لانگ پات آگے جتنے بھی علاقے آ رہے ہیں ان سب سے میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ وہ ان کے لیے آگے آئے ان کا استقبال کرے پشتون روایت کے مطابق بلوچ روایت کے مطابق سرائیکی روایت کے مطابق ان کا استقبال کرے اور ان کو اسلام آباد تک اسی پروٹوکول کے ساتھ لے جایا جائے میرے عزیز ساتھیوں آج ہم اتنے خوش ہیں
کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ ہمیشہ ریاست پاکستان نے یا بلوچوں کو استعمال کیا یا ڈیرہ غازی خان کے یا راجب پور کے یا تونسا کے لیکن میں شکریہ ان لوگوں کا ادا کرتا ہوں میں شکریہ ان لوگوں کا ادا کرتا ہوں کہ آج وہ نکلے ہیں اور پاکستان کو واضح پیغام دیا ہے کہ بلوچ ایک ہے وہ تونسا کا ہے جیکب آباد کا ہے ڈیرہ غازی خان کا ہے کولو کا ہے ڈیرہ مراد جمالی کا ہے جہاں پہ بھی بلوچ ہے وہ سب ایک ہے آج ریاست پاکستان کی پالیسی انہوں نے دفنا دی جو بلوچ یہ کہ بلوچوں کے خلاف استعمال کرتے تھے اب واضح ہو چکا ہے کہ ان بلوچوں کو بھی احساس ہو چکا ہے کہ یہ بلوچ نسل کشی کروا رہے ہیں آج پاکستان وہ میں سرائیکیوں سے خصوصاً پہ یہ درخواست کرنا چاہتا ہوں کہ ریاست سرائیکی بیٹ یہ مذہبی دہشت گردی میں آج آپ ٹانک اور ڈیرہ اسماعیل خان دیکھ لیں آپ لوگوں کو آپ لوگ سوئے ہوئے ہیں آپ لوگ جاگے نہیں ہوئے آج ہمارے علاقوں میں دیکھے طالبان کی طرف سے جو بھی کروائی ہوتی ہے یا فوج کی طرف سے جو بھی کروائی ہوتی ہے ہم نکلتے ہیں ہم مزاحمت کرتے ہیں اور ان کو اس زیادہ طور پہ ان کاروائیوں کے لیے نہیں چھوڑتے ہیں آج میں سرائیکی لوگوں سے یہ درخواست کرتا ہوں سرائیکی عوام سے میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ نکلو اپنے حقوق کے لیے اپنے حفاظت کے لیے اپنے وطن کی حفاظت کے لیے نکلو یہ ریاست یہ کسی کا بھی ریاست نہیں ہے ریاست پاکستان کسی کا ریاست نہیں ہے یہ ایسی بلا ہے جو آخر میں اپنے بچوں کو کہا رہا ہے یہ نہ سرائیکیوں کا ہے نہ بلوچوں کا ہے نہ پختونوں کا ہے کیونکہ ہمیشہ کے طور پر انہوں نے ان علاقوں کو برباد کیا ہوا ہے میں ایک بار پھر بلوچ لانگ مارچ کو ویلکم بھی کہتا ہوں ہماری تنظیم کی طرف سے پشتونوں کی طرف سے سرائیکی کی طرف سے بلوچوں کی طرف سے ہم سب ویلکم کہنا چاہتے ہیں اور ہماری امید بھی ہے کہ آگے ہمارے ساتھی انشاءاللہ ان کا استقبال بھی کریں گے ان کو ویلکم بھی کریں گے اور ہم بلوچوں پہ واضح کہنا چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں مریں گے جیئیں گے اکٹھے لڑیں گے اکٹھے آزادی حاصل کریں گے اس محکوم عوام کو محکوم قوموں کو زندہ رکھیں گے آزادی دیں گے وسائل بھی اپنا ہوگا سائل بھی اپنا ہوگا حقوق بھی اپنے ہوں گے نظریہ بھی اپنا ہوگا زبان بھی اپنا ہوگا آپ دیکھیں کہ ایک بار پھر پاکستانی ریاست امریکہ کے کہنے پر افغانستان میں جنگ کی طرف جا رہا ہے وہاں پہ ایک پھر انہوں نے قیمتیں کون بنایا ہوا ہے اور اس میں پاکستان بھی شامل ہے تو انشاءاللہ تعالی ہم اس کی کبھی جنگ کی اجازت نہیں دیں گے نہ ہم یہ جنگ کریں گے نہ لڑیں گے نہ ان کو اجازت دیں گے کہ آپ جنگ کریں میں کہتا ہوں کہ ایک دو نعرے لگاتا ہوں بلوچ کو بلوچ مزاحمت بلوچ کو بلوچ مزاحمت انشاءاللہ تعالی ہم کھڑے رہیں گے اور ان کے ساتھ شانہ بشانے ہوں گے جہاں پہ بھی ہوگا ہم بلوچوں کے ساتھ مل کے اس ریاست پہ وہ وار کریں گے کہ ریاست پھر اٹھنے کا قابل نہیں ہوگا